السلام عليكم ناظرين. ولادتِ سلطان خراسان امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو. مولا ہم سب کو جلد سے جلد اپنے روزے پر بلائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایسا دنیا میں کوئی بندے رحمان نہیں, ایسا دنیا میں کوئی بندہ رحمان نہیں, جس پہ سلطان خراسان کا احسان نہیں, ایسا دنیا میں کوئی بندہ رحمان نہیں. اس طرح تیری کریمی پہ یقین ہے مجھ کو, اس طرح تیری کریمی پہ یقین ہے مجھ کو. جیسے توحید میں شک کا کوئی امکان نہیں, ایسا دنیا میں کوئی بندہ رحمان نہیں. وا گئی فکر میری مدح رضا کی خاطر, وا گئی فکر میری مد ہے رضا کی خاطر. جہاں جبریل کے جانے کبھی امکان نہیں, ایسا دنیا میں کوئی بندے رحمان نہیں. شیخ جی مد ہے رضا سن کے یہ حیرت کیسی, شیخ جی مد ہے رضا سن کے یہ حیرت کیسی. کیا کبھی تم نے سنی سورہ رحمان نہیں, ایسا دنیا میں کوئی بندے رحمان نہیں, ایسا دنیا میں کوئی بندے رحمان نہیں. تیرے دربار میں بجتی ہوئی نوبت کی قسم, تیرے دربار میں بجتی ہوئی نوبت کی قسم, کم اذانوں سے تیری جیت کا اعلان نہیں, ایسا دنیا میں کوئی بندے رحمان نہیں. ہر گھڑی لب پہ میرے نام
अली रहता है हर घड़ी लब पे मेरे नामे, अली रहता है कौन कहता है कि मैं हाफिज़े कुरान नहीं, ऐसा दुनिया में कोई बंदे रहमान नहीं, ऐसा दुनिया में कोई बंदे रहमान नहीं, जिस पे सुल्ताने खुरासान का एहसान नहीं, ऐसा दुनिया में कोई बंदे रहमान नहीं।